पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस कॉल पर दुनिया भर में कल एहतजाज किया गया और इमरान खान साहब को ये एजाज हासिल हो चुका है कि कल 6 बर्रे आज़मों में एहतजाज हुआ, यानी कि दुनिया भर में एहतजाज हुआ। अमेरिका में, वाशिंगटन में, न्यूयॉर्क में, बरतानिया में हजारों जो पाकिस्तानी हैं वो पहुंचे बरतानवी वजीर आजम की रिहाइशगाह के बाहर, जबकि अमेरिका में भी सैकड़ों नहीं हजारों लोग थे। और ये आलमी ज़राए अबलाग रिपोर्ट कर रहा है। इसी तरीके से यूरोप के मुताद्दिद ममालिक में, ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीका में, यानी कि 6 बर्रे आजम कम अज कम 7 होते हैं, टोटल 6 बर्रे आजमों में ये एहतजाज कल हुआ है। और उसमें सैकड़ों हजारों लोग जो कि पाकिस्तानी हैं, ओवर पाकिस्तानी और फॉरनर्स भी, उन्होंने भी इसमें शिरकत की है, क्योंकि ये कौज ऐसी है कि बुनियादी इंसानी हकूक की जो पामाली हो रही है उस वजह से। अब आलमी मीडिया ने इसको रिपोर्ट किया है। पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स को, तमाम मीडिया को बहुत सख्त हिदायत थी कि उन्होंने कुछ भी नहीं दिखाना। ये तो है एक एजाज हासिल हो चुका है इमरान खान साहब को कि वो दुनिया भर के मकबूल तरीन रहनुमा बनते जा रहे हैं और उनके लिए हर इक़्तिदार के हर ऐवान में इंसानी हकूक की तंजीमें आवाज उठा रही हैं, आलमी इदारे आवाज उठा रहे हैं और पाकिस्तान पे प्रेशर बढ़ता जा रहा है। अब आते हैं जरा पाकिस्तान की सूरत हाल। पाकिस्तान की सूरत हाल ये है जी कि कल बदतरीन किस्म का तशद्दुद किया गया, बदतरीन किस्म की शेलिंग की गई, आंसू गैस, रबड़ की गोलियां, हर तरह से ये निहत्ते थे और खाली हाथ थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। पाकिस्तान की आवाम जो है वो इस्लामाबाद आना चाहते हैं, पंजाब भर से, हर शहर से, और खैबर पख्तूनख्वा हर शहर से आ रहे हैं, सिंध से आ रहे हैं, बलूचिस्तान से आ रहे हैं, लेकिन उनको सख्त तरीन मज़ाहमत का सामना करना पड़ा और पुलिस की तरफ से बिला इश्तियाल उन पे पथराव किया गया। और हालांकि मुजाहिरीन करते हैं, लेकिन पुलिस ने किया और पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया, आंसू गैस की शेलिंग भी की और बेपनाह की और हर तरह की रुकावटें खड़ी की गई हैं। मेरे सामने ये रिपोर्ट पड़ी है, इसमें पंजाब जो है पंजाब में दाखिले के जो है वो मरकजी रास्ते जो हैं वो सील किए गए हैं और फिर पंजाब से आगे इस्लामाबाद के तमाम रास्ते जो हैं वो सील किए गए हैं। जो रिपोर्ट है इसके बावजूद जो है जो काफिले हैं वो रवां दवां हैं और आज उन्होंने चैलेंज किया हुआ कि हमने आज पहुंचना है। एक आपको जायजा रिपोर्ट मैं आपके सामने रख देता हूं कि सूरत हाल इस वक्त क्या है। आज सुबह तक की इतलात के मुताबिक जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का काफिला जो है अली अमीन गंडापुर की क़यादत में जो मेन काफिला था वो पंजाब में दाखिल हो गया है और इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां है। और पीटीआई के तमाम जो है रहनुमा मियांवाली से आने वाले, उन्होंने भी अपना रास्ता क्लियर करवा लिया और जो लाहौर से आ रहे थे कुछ रहनुमा, कुछ काफिले जो हैं उन्होंने यहाँ तक के दरिया रावी जो है, रावी का पुल है, उसको बंद किया हुआ था। दरिया जितने भी हैं उनके ऊपर से जितने भी पुल गुजरते उन सबको ब्लॉक किया हुआ है। मियांवाली में भी यही सिचुएशन थी और खैबर पख्तूनख्वा में भी यही मुश्किलात का सामना है और पंजाब से जितने भी लोग आ रहे हैं उनको भी यही सामना है। लेकिन लोग जो हैं पाकिस्तान की आवाम वो इन रास्तों को रुकावटों को हटा रहे हैं और हटाकर वो आगे बढ़ रहे हैं। और सिर्फ पंजाब में 5000 जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, खवातीनों, हजरात, बच्चे, बूढ़े 5000 कारकुन कल गिरफ्तार किए गए हैं जी पंजाब में सिर्फ। और लाहौर में सैकड़ों लाहौर में गिरफ्तार किए गए। ये है मजमूई तादाद। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में सैकड़ों गिरफ्तारियां हुई हैं, चंद नहीं सैकड़ों गिरफ्तारियां हुई हैं और उसकी बाकायदा तौर पर डिटेल्स मौजूद हैं। तो ये सिचुएशन है। इधर खैबर पख्तूनख्वा में मुज़ाहमत हुई खानपुर वाली साइड पे और जो पंजाब पुलिस है वो खैबर पख्तूनख्वा की हदूद में दाखिल हुई और वहां पे उन्होंने शेलिंग की, लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि वहां पे सख्त तरीन मुज़ाहमत हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने, रहनुमाओं ने पुलिस को पसपा होने पर मजबूर किया और पुलिस जो है वो अपने डंडे, अपने हेलमेट, अपनी बैग और अपनी वर्दियां छोड़कर वहां से उसको भागना पड़ा। और उसके बाद फिर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो काफिले थे वो आगे फिर रवां दवां हुए। अली अमीन गंडापुर का जो रास्ता मैंने आपको बताया जी वो पहुंच चुका है जी, पंजाब की हदूद में दाखिल हो चुके हैं
اور راولپنڈی سمیت راولپنڈی اسلام آباد سمیت جی کئی شہروں میں پولیس کی جھڑپیں ہوئی ہیں اور متعدد رہنما جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے اور گرفتار بھی کیے گئے. MNAs MPs کو گرفتار کیا گیا ہے اور راستے میں خاردار تاریں بھی لگائی ہوئی ہیں, خندقیں بھی کھودی گئی ہیں, جبکہ جو گلیات ہیں وہاں پہ مٹی کے پہاڑ جو ہیں وہ کھڑے کیے گئے ہیں اور یہ میڈیا رپورٹ بھی کر رہا ہے, تصاویر بھی دکھا رہا ہے, ویڈیوز بھی جاری کر رہا ہے. اور علی امین گنڈاپور, بشرا بی بی اور دیگر رہنماؤں نے یہ چیلنج کیا ہوا ہے کہ جی ہم نے ہر صورت میں پہنچنا ہے پاکستان اس وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ڈی چوک میں, اور جب تک عمران خان صاحب کو رہا نہیں کروائیں گے واپس نہیں جائیں گے. بشرا بی بی موجود ہیں جی اور انہوں نے بھی کل مختصر ایک تقریر کی, پیغام دیا اور انہوں نے کنٹینر پہ بھی آئی ہیں اور کل انہوں نے کنٹینر پہ بھی جو لوگوں کے ہاتھ ہلا کے ویو کر کے ان کو جو ایک روایتی طریقہ ہے وہ بھی کیا. اور اس طریقے سے جی بشرا بی بی اب باقاعدہ طور پہ وہ اپنے شوہر کو عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے میدان عمل میں آ چکی ہیں, اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا, پہلے بھی ہو چکا ہے, لیکن اس وقت تنقید صرف کی جا رہی ہے PTI پہ. اور بیگم کلثوم نواز صاحبہ یہ کام کر چکی ہیں, بیگم نصرت بھٹو یہ کام کر چکی ہیں, محترمہ فاطمہ جناح جو ہے وہ اسٹرگل کر چکی ہیں اس سارے جب بھی پاکستان میں مشکل وقت آیا, جب بھی محترمہ فاطمہ جناح آپ کو معلوم ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی بہن, انہوں نے بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کیا ان کو. تو بہرحال جی اس کے ساتھ ساتھ جی ربڑ کی گولیاں, آنسو گیس, لاٹھی چارج بے پناہ استعمال ہوا ہے. اور اس میں جو چند جو رہنما گرفتار ہوئے ہیں جی, ملتان سے لیڈرشپ گرفتاری ہوئی ہے, ملک عامر ڈوگر صاحب اور ندیم قریشی صاحب, ان کو گرفتار کیا گیا ہے. اسی طریقے سے ساہیوال چیچا وطنی سے رائے حسن نواز کو گرفتار کیا گیا, لاہور سے کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں, اس طریقے سے گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں اور لوگ بچ بچا کے پہنچتے بھی رہے ہیں. اور تمام راستوں میں پولیس, رینجر, FCC کی بھاری نفری تعینات ہے جی. موٹر ویز 39 جگہوں سے بند ہے, مکمل طور پر بند ہے, اور GT روڈ بند ہے, اور کنٹینرز جہاں جہاں جیسے جیسے جو طریقے اختیار کیے گئے وہ بند کیے گئے ہیں. اور آج اسلام آباد, مری اور راولپنڈی میں آج تعلیمی ادارے بند رکھے گئے ہیں اور الرٹس جاری کیے جا رہے ہیں, جو کہ کہا جا رہا ہے کہ جناب بہت زیادہ خطرہ ہے دہشت گردی کا. پرائیویٹ تعلیمی ادارے بھی بند کر دیے گئے ہیں, انہوں نے بھی بند کر دیے ہیں, اور آج دیکھیں گے کہ کیا صورتحال ہے. مجھے نہیں لگتا کہ کل بھی کھل سکیں گے کیونکہ قافلے جو ہیں. اور ایک بات آپ کو بتا دوں کہ یہ غیر معمولی صورتحال ہے, اور جو ہماری اطلاع ہے صرف علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ جو قافلہ ہے اس میں جو لوگوں کی تعداد ہے وہ 1 لاکھ سے زیادہ ہے. یہ انٹیلیجنس رپورٹس ہیں جو کہ دی گئی ہیں, تمام انٹیلیجنس ایجنسیز نے یہ رپورٹ دی ہیں کہ 1 لاکھ سے زیادہ کی تعداد ہے. اور اگر یہ سارے اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں تو ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, پولیس کے پاس, FCC کے پاس, رینجرز کے پاس, کہ وہ ان 1 لاکھ لوگوں کو کنٹرول کر سکیں گے. اور یہ بہت ہی چارجڈ قسم کا یہ کراؤڈ ہے, یعنی کہ ایگریسو ہے, اور عمران خان کے ساتھ جذباتی وابستگی رکھتا ہے, نوجوان ہے زیادہ تر, اور ان کو ہینڈل نہیں کیا جا سکے گا, یہ بھی خبردار کر دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جی جو سچویشن اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے جی وہ ہے کہ اسلام آباد راولپنڈی کے ساتھ ساتھ جی عمر ایوب کا جو معاملہ ہے جی وہ ابھی تک ہری پور ڈویژن کا جو قافلہ ہے وہ پنجاب میں رات داخل نہیں ہو سکا تھا, وہ آج داخل ہوگا, لیکن انہوں نے مین جو بڑی رکاوٹ ہے وہ دور کر دی تھی. اسی طریقے سے راولپنڈی, لاہور, ملتان, شیخوپورہ, بہاول نگر, ساہیوال اور جھنگ, قصور, لاہور اور اکاڑا, یہاں سے بھی جو ہیں وہ گرفتاریاں ہوئی ہیں. قومی اسمبلی عظیم الدین لکھوی جو ہیں وہ گرفتار ہوئے ہیں, ملک اکرم ساکھی گرفتار ہوئے ہیں, اور اسی طریقے سے شفقت عباس عوان صاحب کا خاص طور پہ بتا دوں ان کے ڈیرے پہ چھاپے مارے گئے ہیں. اور اسی طریقے سے جی امیدوار قومی اسمبلی 45 کے جو کرنل اجمل صابر اور 35 کارکن ان کو گرفتار کیا گیا ہے. اور جو راولپنڈی اسلام آباد میں گرفتار کارکنان کی تعداد سینکڑوں میں ہے. سیکٹری اطلاعات پنجاب حافظ ذیشان گرفتار ہوئے ہیں, ندیم عباس 12 گرفتار ہوئے ہیں, جبکہ سچویشن لاہور میں کل لاہور میں بہت زیادہ لوگ نکلے ہیں,
اور کیونکہ راستے بند تھے، لیکن لاہور میں بہت زیادہ لوگ نکلے ہیں اور وہ بھی اس انتظار میں ہے کہ کب تک یہ رکاوٹیں کھڑی کریں گے۔ ہم جب بھی رکاوٹیں ختم ہوں گی ہم پہنچیں گے، لیکن ہم نے تصادم نہیں کرنا، ہم پرامن رہ کے پہنچیں گے جی۔